9 मई किस ने करवाया? जावेद लतीफ़ अपनी ही पार्टी की हुकूमत को किस तरह से कमज़ोर करने लगे हैं। फैसल वाडा साहब को झटका लगा है, कहाँ से लगा है, कैसे लगा है, अंदर की खबर है इस हवाले से। नवाज शरीफ साहब के साथ क्या चल रहा है, वो क्या रहा है, वो क्या सोच रहे हैं, अंदर की खबरें आज सारी आज के व्लॉग में रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम फ़ारूक उड़ाइच और आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे कि 9 मई किसने करवाया? जावेद लतीफ़ अपनी ही पार्टी की हुकूमत को किस तरह से कमज़ोर करने लगे हैं और वो बीच चौराहे में हंडिया किस तरह से फोड़ रहे हैं। और दूसरा मौजू, फैसल वाडा साहब को झटका लगा है, कहाँ से लगा है, कैसे लगा है, अंदर की खबर है इस हवाले से। नवाज शरीफ साहब के साथ क्या चल रहा है, हो क्या रहा है, वो क्या सोच रहे हैं, अंदर की खबरें आज सारी आज के व्लॉग में रखेंगे। सबसे पहले जावेद लतीफ़ साहब ने इंटरव्यू दिया, काश अब्बासी साहब के साथ उनका इंटरव्यू हुआ। उस इंटरव्यू में उन्होंने कुछ हनीफ अब्बासी साहब ने उनके हवाले से, जो हमने कल भी व्लॉग किया था, हनीफ अब्बासी साहब ने उनके हवाले से कहा था बड़े फ़िलासफ़र बनने फिर रहे हैं और हार गए हैं तो हौसला कर लें। यही सवाल जब अब्बासी साहब उनके सामने रखते हैं तो फिर जावेद लतीफ़ साहब बल्कि हनीफ अब्बासी साहब ने ये कहा था कि मुझे ये लगता था कि ये बंदा ठीक है और मैं पार्टी में कहता था कि इसको यार इतना ना कॉर्नर किया करें। तो उसका जवाब जावेद लतीफ़ साहब इस तरह से देते हैं कि मुझे तो कभी भी नहीं लगता था कि हनीफ अब्बासी साहब अक्लमंद है। तो हो क्या रहा है कि मुस्लिम लीग नून में इख्तलाफात खुल के सामने आ रहे हैं और हनीफ अब्बासी साहब का ख्वाजा आसिफ साहब को, वज़ीर दिफा को, पार्टी के हम रहनुमा को, इसी तरह जावेद लतीफ़ को, फिर बाकी लोग हैं ज़ुबैर उमर, चलें उनको तो वैसे ही साइड पे कर दिया गया, वहाँ तक तो ठीक है। लेकिन ख्वाजा आसिफ, जावेद लतीफ़, इनको रगड़ा लगाना, इसके पीछे क्या है? और इसको मैं थोड़ा लिंक कर दूँ कि नवाज शरीफ के साथ क्या हुआ है। एक बात तो ये कि जो नवाज शरीफ साहब हैं उन दो हलकों से इलेक्शन लड़ा था, एक लाहौर का हल्का, एक मानसेरा का। मानसेरा से वो हार गए, लाहौर से वो जीत गए। अब जावेद लतीफ़ साहब का इसरार है कि N 114 N 115 खोला जाए जो कि शेखपुरा के हल्के बनते हैं। और जावेद लतीफ़ साहब एक हल्के से ख़ुद हारे हैं, उनके छोटे भाई आ रहे हैं। जावेद लतीफ़ साहब के हल्के में मुझे जाने का मौका मिला, लोगों से बात करने का मौका मिला, वहाँ पे एग्रेशन था, ये रिज़ल्ट नज़र आ रहे थे, लेकिन फिर भी उनका जब ये मुतालबा है तो खुलना चाहिए। अच्छा, दूसरी तरफ ये मुतालबा उन्होंने कहा जी, मैंने कहा मेरा हल्का खोलो, तो उन्होंने कहा जी हम नवाज शरीफ का हल्का खोल देंगे। यानी वो उनका कहने का मकसद ये है कि इस्टेब्लिशमेंट ने नवाज शरीफ साहब को बुरी तरह से हराया है, इतना कमज़ोर कर दिया है कि नवाज शरीफ साहब अपनी कोई बात मनवा ना सकें। और माइनस नवाज शरीफ फार्मूला चला है, प्रिवेल किया है, जो इस्टेब्लिशमेंट बहुत अरसे पहले से सोच रही थी। मेरी भी कुछ लोगों से बात हुई है जो हालात चाह रहे हैं, नवाज शरीफ साहब क्या सोच रहे हैं। नवाज शरीफ साहब उम्रे पे रवाना होने जा रहे हैं और फिर उसके बाद वो लंदन में भी टाइम गुजारेंगे, हो सकता है कम अर्सा गुजारें। उन्हें एक्टिव करने की कोशिश तो की जा रही है, वो फैसलाबाद में भी गए, डोर की वजह से जिसका गला कटा लड़के का, उसके घर भी गए मरियम बीबी के साथ। लेकिन हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि अंदर की खबर ये कि उस वक्त भी ये जो आटे की बोरियां जो निगहबान पैकेज में दी गई हैं, उस पर नवाज शरीफ की जो तस्वीर है उसके ऊपर जो बड़े हलके हैं वहाँ पर खलबली मच गई और उन्होंने कहा कि ये क्या चल रहा है नवाज शरीफ साहब किस हैसियत में। अच्छा, फिर अगले दिन ख़बरें भी चलवाई गई, जो कि ख़बरें ठीक हैं, दुरुस्त हैं बिल्कुल, कि किस कैपेसिटी में नवाज शरीफ कैबिनेट के इजलासों में, आला सतही इजलासों में बैठ रहे हैं। वो सिर्फ़ एक इस वक्त कौमी असम्बली के एक मेंबर हैं, आम मुस्लिम लीग नून के मेंबर की तरह, तो वो किस कैपेसिटी में लीड कर सकते हैं किसी हुकूमती इजलास को। इस वक्त पार्टी में भी उनके पास ओहदा कायद का है, कायद मुस्लिम लीग नून। तो ये बड़ा मसला चल रहा है और ख़ुद नवाज शरीफ साहब ये सोच रहे हैं कि उनके साथ हाथ हो गया। बहुत से लोग कहा करते थे, उनके मुखालफिन भी कहा करते थे कि उनके साथ हाथ हो जाना है, जब वो बाहर से आएंगे तो वो कहेंगे मुझे क्यों बुलाया। तो ये एक प्रैक्टिकल सिचुएशन है जो इस वक्त नवाज शरीफ के मशीर भी उनकी जहन में डाल रहे हैं और ये सिचुएशन भी कुछ ऐसे मिलती जुलती है। कुछ दिन पहले इतला दी गई कि अगर आप बाज नहीं आएंगे तो फिर अदालत की तरफ से मामला ख़राब होंगे। अभी ख्वाजा आसिफ साहब जो ये कहने लग पड़े कि मैं जनरल फैज़ और जनरल बाजवा को बुलाऊँगा, नवाज शरीफ साहब के हवाले से जो मेरे पास एक ख़बर है वो ये है कि लंदन में कोई जाके इनसे मिलता है और 3-4 घंटे की मुलाकात रहती है। तो नवाज शरीफ साहब वो बार बार इसरार करते हैं, जनरल बाजवा, जनरल फैज़, मुझे वापस मौका मिला, मैं ये करूँगा, इनका एहतसाब होना चाहिए, ये है वो है। ये ख़बर, ये जब बातें मुलाकात के अंदर वो कहते हैं कि मेरे साथ नहीं होती, सिर्फ 3-4 5 10 15 20 दिन में वो खुल के बात कर रहे होते हैं कि जी जनरल फैज़, जनरल बाजवा इन्होंने तबाह किया पाकिस्तान को, मेरे साथ इन्होंने बदला लिया, ये किया, इंतकाम लिया।
یہ ساری باتیں رپورٹ ہونا شروع ہو جاتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کو. اور ظاہری بات ہے جب آپ سے کوئی مل کے جاتا ہے تو آپ کا خیال ہے صرف آپ سے ملتا ہے. تو اسٹیبلشمنٹ جب یہ ذہن بنا رہی تھی کہ پاکستان میں نواز شریف واپس آئے، نواز شریف اس قد کا آدمی ہے کہ وہ الیکشن لڑے، الیکشن اس کی وجہ سے مسلم لیگ نون جیتے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی کہ مسلم لیگ نون جیتے، تو نواز شریف ہی وہ آدمی ہے جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون کو ووٹ مل سکتا ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے سرویز اور چیزیں بھی کروائیں. لیکن جب یہ ملاقاتیں اور ان کی خبریں باہر آنا شروع ہوئیں تو اسٹیبلشمنٹ کا نقطہ نظر بدل گیا. اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ بھئی یہ جو ہم نے ایک غلطی پہلے کر بیٹھے ہیں عمران خان والی، اور نواز شریف صاحب بھی آج بھی ان کی نیچر میں یہ شامل ہے کہ انہوں نے ہماری مخالفت کرنی ہے. جب ان کو پاور ملی، موقع ملا، انہوں نے ہمیں نہیں چھوڑنا. تو آہستہ آہستہ ہوائیں جو ہیں وہ اپنا رخ تبدیل کرنے لگتی ہیں، اور یہ رخ ایسے تبدیل ہوتا ہے کہ پھر پلان بنتا ہے کہ یار نواز شریف کو نکرے لگانا ہے. ہوا بھی پریکٹیکلی یہی، الیکشن سے اگلے اور اس سے ایک دو دنوں میں باور کروایا گیا کہ نواز شریف صاحب آپ میں اتنی بھی ہمت نہیں ہے، آپ میں اب وہ طاقت، وہ قوت، وہ پاپولیرٹی، وہ ووٹ پاور، یہ ساری آپ کے ہاتھ سے نکل گئی ہے، اب آپ ہمارے بغیر نہیں لڑ سکتے. پھر وہ جب تقریر کرنے لگتے ہیں اور جب میڈیا میں شور مچ جاتا ہے اور پھر وہ تقریر نہیں کرتے، کہا گیا جی شیڈول. مال ٹاؤن کا ماحول کچھ اور تھا، وہ ماحول بدلا، اور نواز شریف صاحب کسی اچھے موڈ کے ساتھ واپس نہیں گئے تھے جب اس دن تقریر نہیں ہو سکی تھی. ہمیں تو لوگوں نے بتایا کہ نہیں جی ایسا کچھ ہوا نہیں، لیکن خبر تو یہ ہے کہ نواز شریف کا موڈ اچھا نہیں تھا، وہ وہاں سے چلے گئے. تیاری تو یہ تھی کہ وہ بات کریں گے. تو یہ سارا منظرنامہ جو 8 فروری کے بعد یہ بنا ہے، اس میں نواز شریف مائنس ہی ہوئے ہیں. نواز شریف مائنس ایک ہی اس کی پلی ہے کہ ان کی بیٹی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا گیا، لیکن وہ بھی یہ کہ ایک حد سے آگے اگر وہ جائیں گی تو ان کے بھی ٹانگیں کھینچ لی جائیں گی. اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ جو نظریاتی ان کی انڈرسٹینڈنگ شہباز شریف صاحب کے ساتھ ہے، اور شہباز شریف شاید ان کو نقصان نہ پہنچائیں. عمران خان کے بعد وہ کوئی اور تجربہ نہیں کرنا چاہتے. جب میاں صاحب کے ساتھ ان کی 2-3 مرتبہ پہلی لڑائی ہو چکی ہے، تو پھر جاوید لطیف صاحب وہ پلی لیتے ہیں کہ نواز شریف کو مائنس کرتے کرتے ساتھ میں مجھے بھی مائنس کیا گیا. حالانکہ ہو سکتا ہے کہ ایک آدھا بندہ اس طرح سے مائنس ہوا ہو. جب اتنے بندے جتوائے جا رہے تھے تو پھر جاوید لطیف صاحب کو بھی جتوا دیا جاتا. لیکن میری خبر یہ ہے کہ اس وقت یہ کہا گیا کہ جاوید لطیف صاحب نہ جیتیں تو اچھی بات ہے، بلکہ ان کے مد مقابل جیت جائے تو بہت زیادہ اچھی بات ہے. افسران یا اس وقت کے لوگ جو ہیں، جب انہوں نے کہا کہ ہاں بھئی سیٹ، تو انہوں نے کہا نہیں سیٹ کو جانے دیں. تو یہ بات درست ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ یہ جاوید لطیف جیسے جو لوگ ہیں یہ بھی ان کے لیے خطرناک اس لیے ہیں کہ جب مرضی ان پہ بولنا شروع کر دیتا ہے. اب دیکھیں نا، یہ کہنا شروع ہو گئے کہ 9 مئی کیسے ہوا، محسن نقوی کہاں تھے، یہ ہوا نہیں، کروایا گیا. یہ وہی تھے جو پہلے کہتے تھے آئین اور قانون بدل دیں آپ، 9 مئی کے اگر آپ نے لوگوں کو سزا نہیں دینی. تو اب ذرا بدلے سے جاوید لطیف ہیں. ظاہری بات ہے حنیف عباسی صاحب کی گولہ باری برداشت نہیں ہوئی ہوگی، اور بندے کے دل میں بہت سی باتیں ہوتی ہیں. خاص طور پہ آپ لاسٹ ٹائم یہ وزیر بنے تھے لیکن کسی بھی محکمہ نہیں تھا، کوئی بھی محکمہ نہیں تھا، تو ناپسندیدہ ہیں پارٹی کے بڑے گروپ کے ہاں، لیکن نواز شریف کے ہاں پسندیدہ ہیں. اور جب جیل سے واپس آئے تھے مریم بی بی بھی ان کے پاس گئی تھی. اگلی خبر ہے فیصل واڈا کو جھٹکے کی. وہ خبر یہ ہے، وہ بھی ہمارے پاس دلچسپ سامان ہے آپ کے لیے. فیصل واڈا صاحب جو ہیں انہوں نے کہا میں آزاد امیدوار ہوں، آج کل آزاد کا سیزن ہے، لیکن وہ یہ بھول گئے کہ وہ جن لوگوں پہ تنقید کرتے رہے ہیں تو اب مسلم لیگ نون میں بھی ان کی مخالفت ہے. ایم کے وہ بڑے پکے کٹر مخالف رہ چکے ہیں کراچی میں رہتے ہوئے. پیپلز پارٹی کو انہوں نے نہیں بخشا. مریم نواز کو بازار 2 کہتے ہیں. نواز شریف کو جب ان کا دل کرتا ہے تنقید کرتے ہیں. ایم کو کیا کیا نہیں کہتے رہے. اور اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا جو نقطہ عروج ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات ہیں. یہی وجہ ہے کہ خبریں سب سے پہلے ان کے پاس ہوتی ہیں. اور ایک وقت ایسا آیا کہ وزیر اعظم وہ بنتے جا رہے تھے نگران، لیکن نہیں بن سکے. پھر وزیر بنتے بھی رہ گئے اور معاملات بڑے خراب ہو گئے. اب کچھ لوگوں کے نام لوں گا تو معاملات اس سے بھی زیادہ خراب ہو سکتے ہیں، اس لیے نام رہنے دیں. لیکن خبر یہ ہے ایم کی جب بیٹھک ہوتی ہے تو ایم کی بیٹھک میں شدید لڑائی ہو جاتی ہے، اور جو ان کی اہم کمیٹی ہے اس میں اس بات پہ پھڈا ہو جاتا ہے کہ فیصل واڈا کہاں سے آ گیا، نہ ہماری پارٹی کا بندہ، نہ کوئی چکر، اس کو کیوں ووٹ دیں. تو خالد بھائی کہتے ہیں حکم اوپر سے حکم ہے. تو خالد بھائی اس طرح کے حکم اپنی پارٹی اپنی کمیٹی میں سناتے رہتے ہیں، لیکن مسئلہ کیا، حکم کہاں سے آیا ہے، کس کے نزدیکی آدمی ہیں، کہاں سے خبریں سب سے پہلے فاڈا صاحب کے پاس آتی ہیں. لیکن میری خبر یہ ہے کہ ایم کے جو لوگ ہیں وہ تتر بتر ہو جائیں گے. وہ ایم
والے فیصل واڈا صاحب کو ووٹ نہیں دینا چاہتے. اسٹیبلشمنٹ کے چاہنے کے باوجود فیصل واڈا ممکن ہے ہار جائیں. یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہونے جا رہا ہے. سینٹ کے الیکشن ہے اور سینٹ میں یہ بات درست ہے کہ آزاد لوگوں کا ہی سیزن چل رہا ہے, لیکن فیصل واڈا کے لیے جو زبردست جھٹکا ہے یہ خطرے میں بدل چکا ہے. اپنے میزبان فاروق وڈائچ کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ نئے ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہو.